السلام علیکم سامعین و ناظرین، آج کے اس ویڈیو کے اندر ہم لوگ دو ویڈیو دیکھیں گے اور ان دونوں ویڈیو کی سچائی کے بارے میں بات کریں گے۔ دونوں ویڈیو سعودی عرب کے بتائے جا رہے ہیں۔ پہلا یہ والا ویڈیو ہے، اس ویڈیو کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ سعودی عرب کے اندر پہلا ایسا بیوٹی پارلر کھلا ہے خواتین کے لیے، اس بیوٹی پارلر کے اندر لڑکے کام کریں گے۔ اور دوسرا یہ والا ویڈیو ہے، اس ویڈیو کے لیے دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ سعودی عرب کے اندر اب ایل جی بی ٹی ہم جنس پرستوں کو اجازت دے دی گئی ہے۔ کیا سچ میں یہ دونوں کام اب سعودی عرب کے اندر عام ہونے لگے ہیں یا سعودی عرب نے ان دونوں کاموں کی اجازت دے دی ہے؟ اصلیت اور سچائی بعد میں بتاؤں گا، پہلے چھوٹے چھوٹے دونوں ویڈیو دیکھ لیجئے۔ صالون شكلكو لنا فروع في المغرب، لنا فروع في باريس وفي دبي، واول فرع في السعوديه يفتتح نسائي، بس اللي يسوون فيه اخصائيين شباب كلهم. واول فرع في السعوديه يفتتح نسائي، بس اللي يسوون فيه اخصائيين شباب كلهم. يخص الشعر كله، معالجات اكستنشن، كل شيء يخص الشعر. وهنا عندك بعد شهرين شهر ونص اكتمل السبب بديكير ومانيكير. جميل، اللي يشتغلون شباب؟ شباب ونسائي فقط. نسائي فقط. نسائي فقط، نفس الصوالين اللي برا السعودية. شكرا لك. كيوت، ما شافوا بعض من زمان. شو الداشرة، شو مسوية؟ شو الداشرة؟ شو الداشرة؟ قومك؟ والله زين. ليه ليه ليه؟ كل الناس معصبة. بالعكس انبسطنا. خلي يوم واحد. كم جلسنا؟ شوف. يلعنون مصورة الجام. بس كم جلسنا؟ كم جلسنا؟ ساعة. إذا كم جلسنا؟ ساعتين، ساعة ونص. ساعتين؟ والله العظيم ما جت حتى ولا 40 دقيقة شكله. من جد؟ إيه كيف؟ واليوم زين زين، ما في أحد. أهلين وسهلين، الحين أبي أسأل سؤال، ليش الأديان وكثير من الناس يرفضون المثلية الجنسية؟ إذا بتقول إنه شيء غير طبيعي، أول شيء نتسأل وش هو الشيء الطبيعي أصلاً؟ هل إني أكلمك بالجوال شيء طبيعي؟ لا مو بطبيعي. هل السيارة شيء طبيعي؟ لا مو بطبيعي. هل الملابس ذي شيء طبيعي؟ لا مو بطبيعي. إذا تدخل الإنسان بصنع أي شيء فمعناته هالشيء مو بطبيعي، معناته من صنع الإنسان مو من صنع الطبيعة، فعذر إن المثلية الجنسية مو بطبيعي مو بعذر منطقي. تو یہ دونوں ویڈیو آپ لوگوں نے دیکھ لیے، اب آئیے ان دونوں ویڈیو کی سچائی کے بارے میں بات کرتے ہیں کہ کیا سچ میں سعودی عرب کے اندر اب ان دونوں کاموں کی عام اجازت دے دی گئی ہے۔ دھیان سے سنیے گا۔ پہلے بات کرتے ہیں اس ویڈیو کے بارے میں جس کے اندر دکھایا گیا ہے کہ ایک بیوٹی پارلر کھولا گیا ہے خواتین کے لیے، لیکن اس بیوٹی پارلر کے اندر کام کریں گے لڑکے۔ تو جی ہاں، یہ بالکل سچ ہے، تاریخ میں پہلا ایسا بیوٹی پارلر سعودی عرب کے اندر کھلا ہے جو بیوٹی پارلر ہے تو خواتین کے لیے، لیکن وہاں کام کریں گے لڑکے۔ یہ بالکل ویڈیو سچ ہے۔ اب بات کرتے ہیں اس دوسرے ویڈیو کی جس کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ اب ایل جی بی ٹی ہم جنس پرستوں کو سعودی عرب کے اندر اجازت دے دی گئی ہے۔ تو یہ بالکل پوری طرح سے غلط ہے، کوئی اجازت نہیں دی ہے۔ ہاں، کچھ ہم جنس پرست اگر ٹورسٹ بن کر کے سعودی عرب کے اندر آتے ہیں اور پھر وہاں وہ اپنے ویڈیو بناتے ہیں اور پھر سعودی عرب سے جانے کے بعد وہ اپنے ویڈیو سوشل میڈیا پر اپلوڈ کر رہے ہیں، تو پھر اس میں پورے ملک کو غلط کہنا یا یہ دعویٰ کرنا کہ اب سعودی عرب نے اجازت دے دی ہم جنس پرستوں کو، یہ بالکل غلط بات ہے۔ ہاں، سعودی عرب کے اندر ایسے کچھ لوگ ضرور ہیں جو ہم جنس پرستوں کو کھل کر کے سپورٹ کر رہے ہیں، ایسے بھی بہت سارے لوگ ہیں جو ہم جنس پرست اور ہم جنس پرستی کو پوری طرح سے غلط بتا رہے ہیں، تو وہیں کچھ ایسے لوگ اب دھیرے دھیرے نوجوان ضرور سامنے آ رہے ہیں جو ہم جنس پرستوں کا بھرپور سپورٹ کرتے ہیں۔ یہاں تک تو سچ ہے، کچھ نوجوان لڑکوں کی وجہ سے یا کچھ لوگوں کی وجہ سے پورے ملک کو یا پورے ملک کی گورنمنٹ کو غلط کہنا، یہ انصاف نہیں ہوگا۔ آخر میں ایک بات اور بتانا چاہتا ہوں، بہت سارے اسلام اور مسلمانوں کے مخالف لوگ سعودی عرب کے ٹورسٹ علاقوں کے جو فوٹو ہیں وہ فوٹو لے کر کے سوشل میڈیا پر اپلوڈ کر کے یہ دعوے کر رہے ہیں کہ دیکھو مسلمانوں، جس سعودی عرب سے اسلام پھیلا ہے وہاں پہ اب یہ ساری چیزیں جائز ہو چکی
چکی ہے لیکن تم مسلمان ابھی بھی ناٹک کر رہے ہو تو ان اسلام مخالف لوگوں سے میں بس اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ پوری دنیا کا مسلمان قرآن کو فالو کرتا ہے حدیث کو فالو کرتا ہے سعودی عرب کو اسلام فالو نہیں کرتا یہ دماغ سے گندگی نکال دیں آپ لوگ سعودی عرب میں اگر یہ حرام چیزیں ہو رہی ہیں تو اس کا جواب وہ خود دیں گے قرآن میں جو چیزیں کل لکھی تھی وہی آج لکھی ہے قرآن میں جو چیز کل حرام تھی وہ آج بھی حرام ہے اور قیامت تک حرام رہے گی اسلام نہیں بدل رہا ہے سعودی عرب کے اندر کچھ لوگ بدل رہے ہیں تو وہ اپنا جواب خود دیں گے ویڈیو میرے تمام مسلمان بھائیوں تک پہنچائیے بولنے میں سمجھانے میں کمی بیشی غلطی ہو گئی ہو تو میری اصلاح کریں السلام علیکم